Yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Allahumma faqihna fid-din. Rabbi zidni ilma. Allahumma inni as'aluka ilman nafian, rizqan tayyiban wa amalan mutakabbala. Amin summa amin. Shara Kitabul Jummah, Baab number 20. Baab, jab imam khutba padta ho aur bahir se kisi ko aate dekhe to use do rakat namaz padhne ka hukam de. Imam ke jumme ke khutbe ke dauran ya usse pehle imam ka masjid mein dakhil hone wale ko do rakat namaz kaun se tahiyatul masjid padhne ki taqeed ka bab. Hadith number 518. Hazrat Jabir bin Abdullah رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جمعے کے دن ایک مرد مسجد میں آیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ پڑھتے تھے. سو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تو رکعتیں پڑھ چکا, یعنی تحیت المسجد؟ اس نے کہا نہیں. آپ نے فرمایا اٹھ اور دو رکعتیں پڑھ لے. گویا یہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ, مسجد نبوی, مدینہ کے دور کا واقعہ, جمعے کا دن ہے, آپ خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں, خطبے کے حالت میں ہیں اور ایک شخص مسجد میں باہر سے آیا اور آپ نے تحیت المسجد کے پڑھنے کی تاکید فرمائی. ایک بات تو تحیت المسجد کی فضیلت پتا چل رہی ہے, یہ پتا چل رہا ہے کہ یہ کتنا افضل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جمعے کا خطبہ روک کر اس آنے والے کو تحیت المسجد کے دو نفل پڑھنے کی تاکید فرمائی. دوسری بات یہ پتا چل رہی ہے کہ یہ اتنا افضل ہے کہ حدیث میں اس کی تاکید ہے. نوافل اللہ کے ہاں بہت محبوب اور پسندیدہ عمل ہیں. خطبے کو کسی ضروری بات کی غرض سے کچھ دیر کے لیے روکا اور کوئی اس کے علاوہ بات کی جا سکتی ہے. نوافل کی طرف مائل کرنا اور نوافل کی تاکید بھی کی جا سکتی ہے. صرف فرض نماز ہی نہیں, نوافل کے اہتمام کی بھی تاکید کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. اور اس کے علاوہ بھی وہ واقعہ تہجد جو افضل ترین نفل عبادت ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی حیات طیبہ میں ایک دفعہ اپنی بیٹی اور داماد حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لے گئے اور آپ نے سوال فرمایا علی کیا تو تہجد پڑھتا ہے؟ اور پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہماری روحیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے قبضے میں ہوتی ہیں جب ہم سو رہے ہوتے, اور اگر وہ ہماری روحیں بھیج دے تو ہم نفل نماز کے لیے جاگ جائیں. اور اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان بہت جھگڑالو ہے. تو گویا نفل نماز کی بھی تاکید کی جا سکتی ہے اور نفل نماز کی بھی ترغیب اور تاکید کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. اور ویسے یہ بھی پتا چل رہا ہے کہ خطبے کے دوران تحیت المسجد پڑھنا صرف جائز نہیں بلکہ پسندیدہ ہے. خطبے کے دوران باقی چیزیں آپ کو بتائیں, ابھی ہم آگے وضاحت سے بات کرتے ہیں کہ بات کرنا اور باقی کوئی اور سرگرمی کرنا منع ہے بلکہ مکروہ اور حرام ہے کچھ کے نزدیک, لیکن تحیت المسجد وہ عمل ہے جو نماز جمعہ کے خطبہ کے دوران بھی کیا جائے گا, اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی تاکید ہے. ایک باب ہے جو آپ کی کتاب میں نہیں ہے, مختصرا اس کو بھی دیکھ لیجئے, جمعے کے دو خطبوں کے درمیان بیٹھنے کا بیان, اور اس کی رائے کیا ہے اور اس کی شرعی حیثیت کیا ہے کہ امام شافعی کے نزدیک امام کا دونوں خطبوں کے درمیان بیٹھنا واجب ہے, اور امام احمد اور امام مالک, امام احمد اور امام مالک کی بھی تقریباً یہی قول ہے کہ جلسہ یعنی دو خطبوں کے درمیان بیٹھنا یعنی جلسہ کرنا وہ خطبے کے لیے شرط ہے اور اس کے بغیر خطبہ صحیح نہیں ہوتا. امام مالک اور امام ابو حنیفہ اور جمہور علماء کے نزدیک یہ ہے کہ جلسہ واجب نہیں سنت ہے, جلسہ واجب نہیں سنت ہے. امام شافعی کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر ہمیشگی کی, اس لیے واجب ہے. اور
امام شافعی کی رائے ابو داؤد کی حدیث کے حوالے سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ممبر پر چڑھتے تو بیٹھ جاتے، پھر جب مؤذن اذان سے فارغ ہوتا تو کھڑے ہو کر خطبہ پڑھتے، پھر بیٹھ جاتے، کلام نہ کرتے، پھر کھڑے ہو کر خطبہ پڑھتے۔ تو گویا یہ صحیح حدیث سے ثابت ہے کہ آپ خطبے کے دوران کھڑے ہوتے، گویا کھڑے ہو کر، جیسے اذان کے لیے ہم نے مسئلہ پڑھا تھا کہ کھڑے ہو کر اذان دینا کچھ کے نزدیک واجب ہے اور کچھ کے نزدیک سنت موقع ہے، اسی طرح کھڑے ہو کر خطبہ دینا بھی سنت موقع ہے، لیکن ان دونوں کے درمیان کچھ دیر کے لیے بیٹھنا جلسہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ امام شافعی اس کو واجب کہتے ہیں، باقی ائمہ نے اس کو سنت موقع کہا ہے۔ اور اس دوران نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی ذکر بھی نہیں کرتے تھے، قرآن بھی نہیں پڑھتے تھے، نہ اونچی آواز میں اور نہ دل میں۔ اب یہ جلسہ کتنی دیر ہونا ثابت ہے؟ یہ بالکل ویسے جیسے جلسہ استراحت ہے، اور اس کے معاملے میں کچھ کے نزدیک یہ رائے ہے کہ جتنی قلو اللہ احد سورہ اخلاص کو پڑھنے میں جتنی دیر لگتی ہے، یہ جلسہ اتنا ہونا ضروری ہے۔ اور بعض کہتے ہیں کہ یہ جلسہ اتنا ہو جیسے جلسہ استراحت کے لیے آتا ہے کہ ہر ہڈی اپنی جگہ پر آ جائے۔ اور اس کی حکمت یہ ہے کہ سننے والا بھی اور خطیب بھی دو خطبوں کے درمیان فرق کرے، اور یا یہ کہ خطیب آرام پکڑ لے۔ امام شافعی کے نزدیک خطبے میں واعظ کرنا اور پڑھنا شرط، قرآن پڑھنا شرط ہے، یعنی خطبے کے دوران کیا کرنا ضروری ہے؟ امام شافعی کے نزدیک یہ ہے کہ خطبے کے دوران واعظ کرنا، قرآن پڑھنا شرط ہے، اور ہر خطبے میں حمد و صلاۃ کرنا بھی شرط ہے۔ گویا امام شافعی کے نزدیک جمعے کے خطبے کے لیے تین چیزیں شرط ہیں: حمد و صلاۃ، واعظ و نصیحت، اور قرآن کی تلاوت۔ اور ان کے نزدیک قرآن کی ایک آیت کم از کم پڑھنا واجب ہے، خواہ وہ پہلے پڑھے، پیچھے پڑھے، کسی وقت پڑھے۔ اور ان کے نزدیک مومنوں کے لیے دعا کرنی بھی واجب ہے، یہ امام شافعی کی رائے ہے۔ امام مالک اور امام ابو حنیفہ اور جمہور علماء، امام مالک کے نزدیک یہ ہے کہ کوئی تسبیح، کوئی تحمید اگر ہوگی تو اس سے خطبہ صحیح ہوگا، یعنی اگر صرف سبحان اللہ والحمدللہ بھی کہہ دیا گیا تو یہ خطبے کے لیے کفایت کرے گا۔ قرآن میں بھی کہیں یہ تذکرہ نہیں ہے کہ جمعہ کے خطبے کے لیے آیت کا پڑھنا ضروری ہے۔ جمعہ کے خطبے کو سننا بھی ضروری ہے، یہ انشاءاللہ آگے بات کرتے ہیں۔ مفصل بخاری میں ایک حدیث ہے، خطبے میں ہاتھ اٹھا کر دعا کرنی جائز ہے، اور اسی سے ملتی جلتی حدیث آگے ہے، باب نمبر 21، جمعے کے خطبے میں می کی دعا مانگنی جائز ہے، بارش کی دعا مانگنی جائز ہے۔ حدیث نمبر 519، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں لوگوں میں قحط پڑا۔ آپ کو معلوم ہے کہ اللہ نے قرآن میں فرمایا، وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَالنَّقْصِ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ فَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ صرف گناہگاروں کو، کافروں کو، فاسقوں، فاجروں کو، نافرمانوں کو نہیں، اللہ اپنے محبوب بندوں پیاروں کو بھی آزماتا ہے، کافروں کو بھی آزماتا ہے، پیاروں کو بھی آزماتا ہے، دشمنوں کو بھی آزماتا ہے اور اپنے محبوبوں کو بھی آزماتا ہے۔ تو مکہ کی بستی میں بہت قحط پڑ گیا، سو جس حال میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کے دن خطبہ پڑھتے تھے کہ اچانک ایک دیہاتی آدمی کھڑا ہوا اور اس نے عرض کیا، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جانور مر گئے اور لڑکے بھوک سے مرتے ہیں، سو آپ دعا کیجئے کہ اللہ می برسائے۔ گویا بارش برسنی رک گئی تھی خشک سالی، اور خشک سالی کی وجہ سے قحط سالی، اور اتنی قحط سالی کہ بچے بھی مر رہے تھے بھوک سے اور جانور بھی بھوکے پیاس سے مر رہے تھے، پیاس بھی ہے اور بھوک بھی ہے۔ اس حالت میں ایک بہت بڑی آزمائش تھی، اور وہ شخص عین جمعے کے خطبے کے دوران اٹھا اور اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا کی، بارش کی دعا کی درخواست کی۔ یہاں پہ بہت سی باتیں پتہ چل رہی ہیں۔
جمعے کے خطبے کے دوران مجبوری یا جائز شرعی عذر کے تحت بات کی جا سکتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں آزادی کلام کا احساس ہو رہا ہے, لبرٹی آف اسپیچ. آپ کی عاجزی, آپ کی انکساری, آپ کا تحمل, آپ کی معاملہ فہمی, آپ کا درگزر کرنا, آپ کا ٹالرنس پتہ چل رہا ہے. پھر کسی زندہ شخص کو دعا کی درخواست کی جا سکتی ہے, کسی نیک, کسی صالح, کسی امام, کسی خطیب, کسی زندہ شخص کو دعا کی درخواست کی جا سکتی ہے. انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اللہ سے دعا کریں, اور دعا صرف اللہ ہی سے کی جاتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی واسطہ نہیں کیا, انہوں نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی یہ کہا کہ اللہ سے دعا کریں. تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھا کر دعا کی, گویا جمعے کے خطبے میں بھی دعا کی جا سکتی ہے. جمعے کے خطبے میں دعا کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اسے اوپر بھی جو باب ہے خطبے میں ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا, دوران خطبہ دعا کرنا جائز ہے. دوران خطبہ دعا کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. دوران خطبہ ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اور پھر وہ جو ایک بہت متنازع معاملہ ہے, اجتماعی دعا کا بھی تصور نظر آ رہا ہے. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ اجتماعی دعا کا تصور نہیں ہے, اجتماعی خطبے میں, دروس کے اندر اجتماعی دعا نہ کی جائے, یہ غیر مسنون ہے. آپ کے سامنے ہیں حدیث کے الفاظ, جمعے سے زیادہ اجتماعیت اور جمعے سے بڑا خطبہ مسلمان اجتماعیت میں نہیں ہے. عام عین جمعے کے خطبے میں اجتماعی دعا باقاعدہ دعا کی شکل میں, زبان لفاظی کی شکل میں نہیں, ہاتھ اٹھا کے دعا کرتے نظر آ رہے ہیں. سو اجتماعی دعا کا تصور ہے, اور اجتماعی دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. آپ ہمیشہ نہیں کرتے تھے, ہر نماز کے بعد بھی آپ نے باقاعدگی سے نہیں کی, ہر درس کے بعد بھی آپ نے باقاعدگی سے نہیں کی, لیکن کچھ موقع پر کی تو کی جا سکتی ہے. تشدد اور سختی سے یہ کہنا کہ یہ کرنا غیر شرعی ہے اور یہ کرنا بدعت ہے اور یہ غیر مسنون ہے, یہ بھی درست نہیں ہے. کیونکہ آپ دیکھیں کہ اجتماعی دعا کی ایک اپنی برکت بھی ہے, فضیلت بھی ہے, اور دلوں کو اس سے سکینہ بھی ہے. اور ویسے بھی آپ جانتے ہیں کہ دعا بذات خود دعوت اور تبلیغ کا ایک طریقہ ہے. ایک مدرس, ایک معلم جب نماز کے قائم کرنے کی توفیق کی دعا مانگتا ہے, تو وہ باقاعدہ طور پر کنوے کیا کر رہا ہوتا ہے, نماز کی اہمیت سمجھا رہا ہوتا ہے. ایک معلم جب نماز میں اولادوں کے نمازی بننے کی دعا کر رہا ہوتا ہے, تو وہ درس دینے کی بجائے یہ سمجھا رہا ہوتا ہے کہ یہ مانگنے کی چیز ہے. دعا بذات خود, اجتماعی دعا بذات خود سامعین کو, قارئین کو دعا کی ترجیح بتا کر, وہ زندگی کی ترجیحات, خواہشیں, آرزوؤں کے پیمانے سکھا رہی ہوتی ہے کہ یہ مانگنے کی چیز ہے, یہ تمہیں زندگی میں ترجیح بنانی ہے. اور یہ صرف اجتماعی دعا سے ہوتا ہے, یہ صرف اجتماعی, اور اجتماعی دعا دعا مانگنے کا طریقہ بھی سکھاتی ہے, دعا کی ترجیحات بھی سکھاتی ہے, دعا کے آداب اور سلیقے بھی سکھاتی ہے. اینڈ آئی اگین ریپیٹ, یہ غیر مسنون نہیں ہے, یہ بدعت نہیں ہے, یہ منع نہیں ہے. تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھا کر دعا کی, اور ہم آسمان پر کہیں بدلی کا نشان نہیں دیکھتے تھے, یعنی دور دور تک بارش کے کوئی اثرات نہیں تھے, آسمان بالکل صاف پڑا تھا. سو قسم ہے اس کی کہ جس کے قابو میں میری جان ہے, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں کو نیچے نہیں لائے, طویل دعا کا تصور بھی موجود ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اجتماعی دعا مختصر ہونی چاہیے, طویل اجتماعی دعا, آپ اپنے ہاتھوں کو نیچے نہیں لائے, یکا یک پہاڑوں کی طرح بادل اٹھا پھر آپ ممبر سے نیچے نہ اترے, یہاں تک کہ میں نے دیکھا کہ آپ کی داڑھی سے پانی ٹپکتا تھا. سو اس دن بھی ہم پر بھی برسا, اور اس سے پچھلے دن بھی. نبی کی دعا قبول ہوتی ہے, نبیوں کی دعا قبول ہوتی ہے, اور بارش کے لیے دعا کرنا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. ہم پر میں برسا, اس سے پچھلے دن بھی, اور اس سے پچھلے دن بھی, اور اس سے پچھلے دن بھی, یہاں تک کہ آئندہ جمعے تک لگاتار پانی برستا رہا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا پر باران رحمت برسا, اللہ کی رحمت جوش میں آئی اور بارش برستی رہی, آفتاب نظر نہ آیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے جمعے کا خطبہ پڑھتے تھے کہ وہی دیہاتی پھر کھڑا ہوا یا کوئی اور,
So usne arz kiya ki ya Nabi sallallahu alaihi wasallam ghar pani ki gassa se gir gaye, janwar mar gaye. Ye dusri aazmaish thi. Ye Allah ka tarika hai na, kabhi dekar aazmata hai, kabhi na dekar aazmata hai, kabhi rok kar aazmata hai, kabhi jari karke aazmata hai. Pani ki gassa se ghar gir gaye, janwar mar gaye. So Allah se dua kijiye ki me ko rok de. To goya aap phir dekh rahe hain ki ek nahi ek se zyada mauke par ek jaiz zarurat ke tahat khutbe ko roka gaya. Aapne baat suni tahammul sabr tolerance ke sath azadi e kalam ke sath aur phir unhone dua ki darkhast ki aur dusre mauke par bhi aapne dua ki goya pay dar pay do lagatar jumo mein bhi ijtemai dua ki ja sakti hai pay dar pay khutbe ki nishiston mein bhi dua ki ja sakti hai. उन्होंने कहा कि अल्लाह से दुआ करें कि मी को रोक दे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ उठाया और यूं दुआ की कि इलाही हमारे आसपास बरसे कि ये बारिश जो है जो हम पे बरस रही है हमारे आसपास बरसे हम पर अब ना बरसे सो आप हाथ से किसी तरफ इशारा नहीं करते थे मगर उसकी तरफ से बादल दूर हो जाता था यानी आप हाथ के इशारे से इशारा फरमा रहे थे सो मदीने के ऊपर से बादल टल गया और मदीना ढाल की तरह खाली हो गया और नाला एक महीने तक बहता रहा नाला बहता रहा यानी इतनी बारिश थी और इतना पानी था कि नाला एक महीने तक बहता रहा सो कोई आदमी उसकी तरफ से नहीं आता था मगर बहुत मीकी खबर देता था तो गोया बारिश की दुआ बारिश करने की दुआ मांगना भी जायज़ है और बारिश को रोकने की दुआ मांगना भी जायज़ है आप देख लीजिए कि एक ही वाक्य से कितने इज्तिमाई उसूल समझ में आ रहे हैं बाब नंबर 22 जब इमाम जुम्मे का खुतबा पढ़े तो उस वक्त मुक्तदी चुप रहें कलाम ना करें और अगर कोई पास वाले को कहे चुप रहे तो वो भी बेहुदा कलाम करेगा हदीस नंबर 520 حدیث نمبر 520 حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تُو نے جمعے کے دن اپنے ساتھی سے کہا کہ چپ رہے یعنی امام خطبہ پکار رہا ہے جمعے کا خطبہ ہو رہا ہے اور امام جمعے کے خطبے کی حالت میں ہے اور پیچھے لوگ ہیں ان میں سے ایک شخص بات کرتا ہے دوسرا چپ ہے اور وہ اپنے ساتھی کو کہتا ہے چپ رہے یعنی خاموش ہے کہ امام کا خطبہ سن تو بے شک تُو نے نکمی اور لغو بات کی خطبے کے دوران بولنے والے کو بول کر روکنے والا لغو بات کرتا ہے گویا خطبے کے دوران ایک مثبت ایک پوزیٹیو ایک صحیح بات کی بات کرنا بھی لغو ہے اور مومن آپ کو پتا ہے وَهُمْ أَنِ اللَّغْوِ مُعْرِزُونَ لغویات سے اعراض کرتے ہیں لغویات سے بیکار کی باتوں سے اجتناب کرتے ہیں اعراض کرتے ہیں اور دور رہتے ہیں اور پرہیز کرتے ہیں گویا پہلی چیز تو یہ پتا چل رہی ہے کہ جمعے کے خطبے کے دوران بات کرنا کتنا زیادہ ناپسندیدہ ہے اور جمعے کے خطبے کو خاموشی سے سننا کتنا پسندیدہ ہے یعنی چپ کرانے والے کو بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی لگ بات کرے گا کوئی بول رہا ہے تو اس کو بولتے رہنے دو ظاہر ہے وہ اکیلا خاموشی سے تو تنہا تو نہیں بولتا رہے گا بول بول کے چپ ہو جائے گا تو اس کا معاملہ اس کے رب اور اس کے معاملے کے ساتھ اس کے معاملے کو چھوڑ دیا جائے گا اور اس کو چپ کرانے کے لیے بھی نہیں بولا جائے گا ویسے میں آپ کو بتاؤں اس میں ایک اور حکمت بھی ہے جب ایک شخص دوسرے کو چپ کراتا ہے تو کسی کو نہیں اچھا لگتا یہ کام اور پھر لوگ تنقید کرتے ہیں بڑی آئی مجھے چپ کرانے والی اب امکان کیا ہے لڑائی جھگڑا بحث طول پکڑ جائے گا تو حکمت کے تحت کہا جا رہا ہے کہ چپ بھی نہ کروایا جائے کیونکہ ایک تو وہ خود نہ بات کرے اور دوسری بات ہے کہ لڑائی کا امکان بھی پیدا نہ ہو تاکہ نظم و ضبط رہے ڈسپلن رہے سائلنس رہے اور ماحول کا وقار خراب نہ ہو اب یہ بات کرنے کے بارے میں شرعی کیفیت کیا ہے امام نووی اور کچھ علماء اس معاملے میں اختلاف کرتے ہیں کہ کچھ کے نزدیک امام کے خطبے کے دوران بات کرنی حرام ہے اور کچھ کے نزدیک مکروہ ہے امام شافعی سے دونوں قسم کی روایات آتی ہیں کہ امام شافعی کے نزدیک کچھ روایات میں آتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ حرام ہے اور کچھ میں کہتے ہیں کہ مکروہ ہے لیکن امام مالک امام ابو حنیفہ اور جمہور علماء کی رائے یہ ہے کہ خطبے میں کلام کرنا حرام ہے اور اس کو سننا اور اس کے واسطے چپ رہنا واجب ہے امام نخعی اور امام شعبی کہتے ہیں کہ
چپ رہنا اسی وقت ضروری اور واجب ہے جب کوئی خطیب جو ہے وہ قرآن کی آیات پڑھ رہے ہیں, ورنہ نہیں. اور یہ بھی اختلاف رائے ہے کہ جب کوئی دور سے جمعے کا خطبہ سنتا ہے تو کیا اس کے لیے بھی چپ رہنا, اس کے لیے چپ رہنا واجب نہیں ہے, پسندیدہ ہے. یعنی کوئی شخص جو مسجد میں نہیں ہے لیکن دور سے خطبہ سن رہا ہے, اس کے لیے چپ رہنا واجب نہیں ہے اور بات کرنا مکروہ اور حرام نہیں ہے, لیکن اس کے لیے خاموش اور چپ رہنا مستحب ہے اور افضل ہے کہ وہ بھی خاموشی سے سنیں. تو گویا یہ بات ذہن نشین کر لیجئے کہ خطبے کے دوران چپ رہنا واجب ہے اور بات کرنی حرام یا مکروہ ہے. اگر کسی نے دوسرے کو روکنا ہے تو وہ زبان سے نہیں اشارے سے روکے گا. یہ بھی یاد رکھیے گا کہ چپ صرف اس وقت رہنا ہے جب تک امام خطبہ پڑھ رہا ہے. اس سے پہلے یا اس سے پیچھے کلام کرنا منع نہیں ہے. البتہ یہ رائے ضرور ہے کہ امام جب نکلے اور خطبہ شروع کرنے کے درمیان, امام کے نکلنے یعنی ظاہر ہونے اور خطبہ کے درمیان بھی کلام کرنا پسندیدہ نہیں ہے, چپ رہنا مستحب ہے. اسی طرح امام جب خطبے سے فارغ ہو جائے اور تکبیر تحریمہ کے درمیان بھی کلام کرنا مکروہ اور حرام تو نہیں ہے لیکن خاموش رہنا افضل اور مستحب ہے. خاموش رہنے کا مطلب کس حد تک ہے کہ جو سامعین ہیں امام خطبہ جب سن رہے ہیں اس وقت کوئی ذکر, کوئی تسبیح, کوئی قرآن کی آیات کی تلاوت زبان سے اور دل میں بھی نہیں کریں گے. یعنی ذکر الہی ولا ذکر اللہ اکبر اتنی بڑی بات ہے, لیکن امام کے خطبے کے دوران, جمعے کے خطبے کے دوران ذکر, تسبیح, حمد و ثنا اور قرآن کی آیت کی تلاوت بھی نہیں ہوگی. صرف تحیات المسجد کی اجازت ہے, بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس کی تاکید فرمائی. اسی طرح کھانا, پینا, لکھنا, امر بالمعروف نہی عن المنکر سب چیزیں منع ہیں, اور حنفی تصور میں اس وقت درود پڑھنا تک منع ہے. دو خطبوں کے درمیان جب امام جلسہ کریں تو شافعی اور حنبلی مسلک کے مطابق اس میں کلام کرنا جائز ہے, لیکن مالکی اس میں بھی حرام قرار دیتے ہیں. ابھی ہم نے دیکھا نا کہ دو خطبوں کے درمیان جلسہ ہے, تو امام مالک کے نزدیک اس میں بھی کلام جو ہے اس کو حرام کیا گیا ہے, لیکن امام شافعی اور امام ابو حنیفہ, امام احمد بن حنبل, امام حنیفہ نہیں, امام احمد بن حنبل اس جلسے میں کلام کی اجازت دیتے ہیں. باب نمبر 23, جمعے کی مقبول گھڑی کا بیان, یعنی وہ گھڑی جس میں دعا قبول ہوتی ہے. حدیث نمبر 521, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعے کے دن کا ذکر کیا, سو فرمایا اس دن میں ایک ایسی گھڑی ہے کہ اس کو کوئی بندہ مسلمان نہیں پاتا اور وہ نماز پڑھتا ہو, اللہ سے کوئی چیز مانگے مگر اللہ وہ چیز اس کو دیتا ہے, یعنی اس وقت اللہ اس کی دعا قبول کرتا ہے, اور وہ چیز اللہ سے مانگے اور اس کو چیز عنایت کرتا ہے, خواہ قصد اس میں دعا کا کرے یا یوں اتفاق سے اس میں دعا ہو جائے, لیکن شرط یہ ہے کہ گناہ کے واسطے دعا نہ کرے, وہ قبول نہیں. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی یہ گھڑی جو ہے یہ تھوڑی دیر کے لیے ہے, یہ ہاتھ کے اشارے سے آپ نے فرمایا کہ یہ گھڑی تھوڑی دیر کے لیے. گویا اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ جمعے کے دن ایک گھڑی ہے جس میں دعا کی قبولیت ہے, چاہے دانستہ دعا مانگنے کے ارادے سے کرے یا ویسے ہی ایک خواہش کا اظہار کرے, اس گھڑی میں وہ دعا قبول ہوتی ہے, اور ویسے یہ گھڑی بہت چھوٹی ہے. اب اس کے بارے میں آرا فرق ہے, یہ کب ہے, کتنی ہے. کچھ کے نزدیک اس کا وقت متعین ہے, اور اکثر کی رائے یہ ہے, بعض کی رائے یہ کہ اس کا وقت مقرر ہے, متعین ہے, اور بعض کی رائے یہ ہے کہ یہ کبھی کسی وقت اور کبھی کسی وقت آتی ہے, یعنی ایک وقت متعین نہیں. اور ایک ضعیف حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ منسوب کر کے
یہ بھی کہا گیا کہ یہ گھڑی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تھی اور اب نہیں. اور پھر کچھ آراء یہ بھی دی جاتی ہیں کہ یہ سال میں ایک دفعہ آتی ہے, ایسی کوئی بات نہیں, ہر جمعے کے دن آتی ہے, حدیث واضح طور پر بتا رہی ہے. اصل میں اس کا مقصد کیا ہے, جیسے شب قدر کے رات میں بھی قبولیت کا, قبولیت دعا کا تذکرہ ہے نا, تو اس کا مقصد بھی کیا ہوتا ہے, لیلۃ القدر میں عبادت کرنا, دعا کرنا, استغفار کرنے کی طرف مائل کرنے کا مطلب ہے. تو جمعے کے دن بھی قصر سے عبادت, ذکر, استغفار, دعا کی طرف مائل کرنے کے لیے یہ گھڑی کا وعدہ کیا گیا ہے. اس کے مختلف قول ہیں, علماء کے مختلف قول ہیں اور اس میں اختلاف ہیں. ایک قول ہے, میں آپ کو تقریباً میرے خیال ہے 22-23 قول سناتی ہوں, اور یہ مختلف ائمہ کے اور مختلف علماء کے اقوال ہیں کہ یہ گھڑی کس وقت ہے. ایک قول ہے کہ وہ گھڑی صبح کی اذان کا وقت ہے. دوسرا قول ہے کہ صبح صادق سے سورج کے نکلنے تک ہے. تیسرا قول ہے کہ عصر سے لے کر سورج کے ڈوبنے تک. یہ سب سے زیادہ لوگوں کی رائے ہے. چوتھا قول کہ امام کے ممبر سے اترنے اور تکبیر تحریمہ کے درمیان. پانچواں, سورج نکلنے کے بعد پہلی سات. چھٹا قول, اس وقت جب طلوع آفتاب کے قریب ہے. ساتواں, وہ گھڑی دن کی تیسری گھڑی, تیسری سات ہے. آٹھواں قول یہ کہ زوال سے آدھے ہاتھ سایہ ہونے تک, جب سایہ آدھا ہاتھ ہو جائے زوال کے بعد اس وقت تک ہے. نواں قول ہے کہ ایک ہاتھ پورا سایہ ہونے تک. دسواں قول ہے کہ زوال کے بعد ایک بالشت سے ایک ہاتھ سایہ ہونے تک. آپ کو پتا ہے کہ سایہ لمبے ہوتے ہیں نا زوال کے بعد, تو وہ بتایا جا رہا ہے. یارواں قول ہے کہ عین زوال کا وقت ہے. بارواں قول ہے کہ جمعے کی اذان کا وقت ہے. تیرواں قول کے زوال سے آدمی کے نماز میں آنے تک, یعنی جب جمعے کی تیاری کی جا رہی ہوتی ہے. چودواں قول یہ کہ زوال سے لے کر امام کے آنے تک. پندرواں قول یہ کہ وہ وقت زوال سے لے کر سورج کے ڈوبنے تک. اب ویسے اگر آپ دیکھیں تو سب سے زیادہ جو کامن ریپیٹیشن آ رہی ہے وہ کیا ہے, وہ عصر کے بعد کا وقت. سولہواں قول, امام کے آنے سے لے کے نماز کی تکبیر تک. سترواں قول کے امام کے باہر نکلنے کا وقت. ایک اور, اٹھارہواں قول کے امام کے آنے سے لے کے نماز تک. انیسواں قول کے گھڑی امام کے ممبر پر بیٹھنے سے لے کے نماز تک. یہ دو چیزیں بہت زیادہ کامنلی ریپلیکیٹ ہو رہی ہیں. بیسواں قول کہ وہ گھڑی جب تجارت حرام ہونے سے لے کے حلال ہونے تک, یہ سارا نماز کا پیریڈ ہے. اکیسواں قول کے اذان کے وقت اور تکبیر کے وقت اور ممبر کے, امام کے ممبر پر چڑھنے کے وقت. بائیسواں قول, گھڑی وہ جب امام خطبہ شروع کرنے سے لے کر اس کے آخر تک. اور تیئیسواں قول یہ کہ وہ جب امام ممبر پر بیٹھے اور خطبہ دینے تک. اس میں بہت سے اور اقوال بھی ہیں, لیکن اصل بات ہے کہ مختلف لوگوں کی جو مختلف اوقات کی رائے ہیں, اس کا مطلب کیا ہے کہ اٹ کین بی ڈفرنٹ ٹائمنگس, اور یہ سارے ہی بابرکت وقت ہیں. اذان سے لے کر تو نماز کی تکمیل اور خطبے کی تکمیل, یہ سارے وقت دعاؤں کی قبولیت کے اوقات ہیں. اور ویسے آپ کو بتائیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعے کے دن کثرت سے درود پڑھنے کی تاکید فرمائی ہے. کثرت سے جمعے کے دن درود پڑھنے کی تاکید فرمائی. اور آپ کو پتہ ہے کہ درود کیا ہے؟ وہ ایک صحابی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا سوال کیا تھا. ویسے تو آپ کو پتہ ہے نا کہ درود جب دعا سے پہلے درود پڑھا جاتا ہے تو اس دعا کے لیے آسمان کے دروازے کھل جاتے ہیں. جس دعا سے پہلے درود پڑھا جاتا ہے, یہ دعا کی قبولیت کا ذریعہ بنتی ہے, اور یہ درود دعا کو عرش الہی تک پہنچانے کا وسیلہ بنتا ہے. ایک صحابی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے درود کے حوالے سے پوچھا تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا میں اپنی دعا کا چوتھا حصہ درود کو بناؤں؟
آپ نے فرمایا ہاں اگر تو چاہے لیکن زیادہ کر لے تو بہتر ہے. پھر انہوں نے فرمایا کہ کیا میں ایک تہائی حصہ درود کو بناؤں؟ آپ نے فرمایا ہاں اگر تو چاہے لیکن زیادہ کر لے تو بہتر ہے. پھر انہوں نے آدھے کا تذکرہ کیا اور آپ نے یہی الفاظ دہرائے. اور پھر انہوں نے دو تہائی دعا کے حوالے سے پوچھا کیا میں اپنی دو تہائی نماز دعا کو درود پر مشتمل کروں؟ آپ نے فرمایا ہاں اگر تو چاہے لیکن زیادہ کر لے تو بہتر ہے. گویا آپ نے کیا پسند فرمایا کہ وسا اوقات پوری دعا کی جگہ صرف درود ہی پڑھ لیا جائے اور درود دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ بنے گا. اب آپ نے دیکھا کہ جمعے کے دن حدیث سے پتا چل رہا ہے کہ ایک گھڑی, آپ نے اسپیسیفائی نہیں کیا کہ وہ گھڑی کون سی ہے, کون سا وقت ہے, کون سا ٹائم ہے, کتنی دیر ہے, کون سی حالت ہے, کون سی کیفیت ہے, کچھ نہیں بتایا گیا. اس کا مقصد یہ تھا کہ جمعے کے دن تمام لوگ کثرت سے ذکر کریں, عبادت کریں, درود پڑھیں, استغفار کریں اور سارا دن وہ جمعے کی ایک سینکٹیٹی جو ہے وہ مینٹین رہے اور یہ رب کے قرب کا دن ہو. تو لہٰذا اگر کثرت سے سارا دن جمعے کے دن درود پڑھا گیا تو کیا ہے, وہ جو دل میں حاجتیں اور دعائیں ہیں انشاءاللہ وہ بھی سب رب قبول فرمائے گا. اللہ تو علیم بذات صدور ہے. اور پھر ویسے بھی آپ کو پتا ہے کہ جب کوئی شخص درود پڑھتا ہے تو جتنی دیر وہ درود پڑھتا ہے اس کے حق میں ایک رحمت, ایک برکت, 10 درجات کی بلندی, 10 گناہوں کی بخشش, 10 نیکیوں کا لکھا جانا. اور پھر جتنی دیر وہ درود پڑھتا ہے فرشتے اس کے حق میں بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتے رہتے ہیں. تو لہٰذا اس قبولیت کی گھڑی کو پانے کے لیے کثرت سے درود کا پڑھنا اور کثرت سے استغفار اور ذکر کا کرنا اور جمعے کی تیاری میں بھی اپنی زبان کو ذکر الہی سے اور دعاؤں سے اور استغفار سے تر رکھنا. صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جمعے کی مقبول ساعت امام کے بیٹھنے سے نماز کے ادا ہونے تک ہے. بہرحال نماز اور نماز کے متعلقات میں ہے. تو لہٰذا جمعے کے دن کثرت سے دعا کرنا بھی مستحب ہے اور افضل ہے اور حدیث کی تاکید بھی ہے. باب نمبر 24, اگر جمعے کی نماز میں لوگ امام کے پیچھے سے نماز چھوڑ کر چلے جائیں تو اس صورت میں امام اور باقی مقتدیوں کی نماز صحیح ہے؟ اور کیا باقی لوگوں کے, کچھ لوگوں کے جانے سے باقیوں کی نماز کو نقصان تو نہیں ہوگا؟ اصل میں آپ کو پتا ہے کہ یہ جب سورہ جمعہ نازل ہوئی تھی تو بالکل ایسے ہی حالات تھے. صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ بہت قحط تھا اور اموال, ضروریات زندگی کے مال اور سامان کی بھی کمی تھی اور جمعہ کا دن تھا, آپ خطبہ ارشاد فرما رہے تھے اور صحابہ کرام اور اس میں خواتین بھی تھیں, ایک کثیر تعداد جمعہ کا خطبہ سماعت کر رہی تھی کہ ایک قافلہ آیا, تجارتی قافلہ آیا, اس نے مدینہ سے باہر پڑاؤ کیا اور اپنے ڈھول تاشے بجائے اور بہت کثیر تعداد صحابہ اکرام کی جمعہ کا خطبہ چھوڑ کے مال تجارت خریدنے کے لیے روانہ ہو گئی. وہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کی نفی بھی کی, اس کو رد بھی کیا, لیکن کہیں قرآن میں یہ نہیں کہا گیا کہ باقیوں کی نماز مکمل نہیں ہوئی تھی. اکثر روایات میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس وقت 12 افراد رہ گئے. حدیث نمبر 522, حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ جس حالت میں ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھ رہے تھے کہ اچانک ایک قافلہ غلہ لادے ہوئے آیا, سو لوگ نماز چھوڑ کر اس کی طرف چلے گئے, یعنی بہت قحط تھا اور ادھر چلے گئے, یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سوائے 12 آدمی کے اور کوئی نہ رہا. اس وقت یہ آیت اتری, وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا, کہ جب انہوں نے تجارت اور لہو بات کو دیکھا تو وہ کیا ہوا, وہ اس کی طرف چلے گئے, وَتَرَقُوكَ قَائِمًا, اور انہوں نے آپ کو کھڑے ہوئے چھوڑ دیا. لیکن اللہ نے یہ نہیں کہا کہ جن کو چھوڑ دیا ان کی نماز جمعہ ادا نہیں ہوئی اور ان کی نماز جمعے کی بجائے ظہر کی شکل میں ادا کرنے کا حکم نہیں دیا. کتنے آدمیوں کے ساتھ جمعہ صحیح ہے, یعنی امام کے ساتھ کتنے لوگوں کا جمعے کی نماز میں ہونا جمعے کی شرط کو پورا کرے گا؟ امام بخاری کی اس باب کے حوالے سے رائے یہی لگتی ہے, ظاہر ہو رہی ہے کہ اگر مقتدیوں کا
اول سے آخر تک رہنا شرط نہیں ہے. امام بخاری کی رائے ہے کہ مقتدیوں کا صرف تکبیر تحریمہ میں موجود ہونا شرط ہے. اگر بعض مقتدی نماز چھوڑ کر چلے جائیں تو باقی مقتدیوں اور امام کی نماز میں خلل نہیں آئے گا. کتنے آدمیوں سے جمعہ ہو جائے گا, اس میں آئمہ کی رائے فرق ہے. پہلا قول یہ ہے کہ ایک آدمی سے بھی نماز جمعہ ہو جاتی ہے, یہ ابن حزم کا قول ہے. امام نحائی کا قول یہ ہے کہ دو آدمیوں سے نماز ہو جاتی ہے. تیسرا قول ابو یوسف اور امام محمد کا ہے کہ امام کے سوا دو مقتدیوں سے جمعہ ہو جاتا ہے. چوتھا قول امام ابو حنیفہ کا ہے, حنفی رائے, امام کے علاوہ تین آدمی ہوں تو جمعہ ہو جاتا ہے. پانچواں قول اکرمہ کا کہ سات آدمی جمعے کے لیے ضروری ہیں. چھٹا قول ربیعہ کا کہ نو آدمی ضروری ہیں. ساتواں قول یہ بھی ربیعہ ہی کا قول ہے کہ بارہ آدمی ضروری ہیں. آٹھواں قول اسحاق کا کہ امام کے سوائے آٹھ آدمی ضروری ہیں. نواں قول امام مالک کا کہ امام کے ساتھ بیس آدمی ضروری ہیں. ایک اور قول کے مطابق تیس. اور امام شافعی کا قول ہے کہ امام کے ساتھ چالیس آدمی ضروری ہیں. اور امام احمد بن حنبل کی رائے تیرواں قول کہ امام کے ساتھ پچاس آدمی ضروری ہیں. تو اگر آئمہ اربع کی رائے دہرا لیجئے, امام ابو حنیفہ کے نزدیک امام کے ساتھ تین آدمی ضروری ہیں, امام مالک کی رائے کل بیس آدمی ضروری ہیں, امام شافعی کی رائے میں امام کے پیچھے چالیس آدمیوں کی ضرورت ہے, اور امام احمد بن حنبل کے نزدیک امام کے پیچھے پچاس آدمیاں ہوں پچاس آدمیوں کا ہونا ضروری ہے. شافعی اور حنبلی مسلک کے مطابق چالیس آدمیوں کا اول سے لے کر آخر تک ہونا ضروری ہے. امام ابو حنیفہ کی رائے یہ ہے کہ اگر سب مقتدی رکوع اور سجود سے پہلے چلے جائیں, یعنی رکوع اور سجود سے پہلے سب چلے جائیں, تو امام جمعہ نہیں ظہر پڑے گا. اور ابو یوسف اور محمد کہتے ہیں کہ اگر تکبیر تحریمہ کے بعد چلے جائیں تو وہ جمعہ پڑے گا, یعنی شروع میں شامل ہو جائیں تو بس جمعہ پڑھا جائے گا. باب نمبر 25, جمعے کی نماز سے پہلے اور پیچھے سنتیں پڑھنے کا بیان. سنتیں پڑھنے کے حوالے سے بہت اختلاف رائے ہیں, اور بہت سے لوگوں کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ پہلے کتنی پڑھنی ہے, بعد میں کتنی پڑھنی ہے, اور پڑھنی بھی ہے کہ نہیں پڑھنی. ہاں جی, یہ تو بات آپ کو واضح ہے کہ جمعے کی نماز میں جو ظہر کی چار رکعتیں ہیں, ظہر کی جو چار رکعتیں ہیں ان میں سے دو رکعتیں باجماعت نماز جمعہ کی شکل میں ادا کی جاتی ہیں, اور دو رکعتوں کی نیم البدل جمعے کا خطبہ ہے. یہ پیچھے ہم بات کر چکے ہیں, اس لیے جمعے کا خطبہ اور اس کی سماعت کے بغیر جمعہ مکمل نہیں ہوتا, کیونکہ چار فرائض مکمل نہیں ہوں گے. اب سنتوں کا معاملہ کیا ہے, پہلے حدیث پڑھ لیجئے, پھر میں وضاحت اور مختلف آئمہ کی آراء بتاتی ہوں. حدیث نمبر 523, حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے دو رکعتیں ظہر سے پہلے اور دو رکعتیں ظہر سے پیچھے, اور دو رکعتیں مغرب کے بعد اپنے گھر میں, اور دو رکعتیں عشاء کے پیچھے, اور جمعے کی نماز کے بعد کچھ نہیں پڑھتے تھے یہاں تک کہ گھر کو پلٹ جاتے تھے. سو گھر میں دو رکعتیں پڑھتے تھے, مغرب اور عشاء کے پیچھے بھی دو رکعتوں کا تذکرہ آ رہا ہے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مغرب اور عشاء کے بعد کی سنتیں ہیں, اور یہ وہی ہیں جو ہماری نماز میں سنت موقعہ کی شکل میں رائج ہیں. مغرب کے بعد تین فرض کے بعد دو سنتیں, اور عشاء کے چار فرائض کے بعد دو سنتیں, یہ سنت موقعہ ہیں, یہ آپ نے کبھی نہیں چھوڑی.
لہٰذا ان کو چھوڑنے کا تصور نہیں ہے. اب اس کے بعد جمعے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ اب دو رکعتیں پہلے پڑھتے تھے اور دو رکعتیں ظہر کے بعد پڑھتے تھے. یہاں پر مسائل میں اختلاف ہے. ظہر کی نماز سے پہلے جو چار رکعتیں سنت ہیں اور دو رکعتیں بعد میں ہیں, ان کے بارے میں رائے کیا ہے؟ امام شافعی کے نزدیک ظہر سے پہلے دو رکعتیں سنت ہیں اور ان کی دلیل یہی حدیث ہے. اور امام ابو حنیفہ اور دیگر آئمہ اکرام کہتے ہیں کہ پہلے چار رکعت سنت, پہلے چار سنت رکعتیں پڑھنی حدیث سے ثابت ہیں. یہ آئمہ اکرام اپنا جواز کچھ حدیث سے لیتے ہیں. ایک حدیث حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے صحیح مسلم میں ہے. صحیح مسلم میں, ابو داؤد میں اور ترمزی میں حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے یہ آئمہ اکرام جواز دیتے ہیں کہ ظہر سے پہلے چار سنتیں پڑھی جائیں گی, جمعے سے پہلے چار سنتیں پڑھی جائیں گی. حدیث کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص 12 رکعت نفل پڑھے گا, چار ظہر سے پہلے, دو اس کے پیچھے, دو مغرب کے پیچھے اور دو عشاء کے پیچھے اور دو فجر سے پہلے, تو اس کے واسطے اللہ بہشت میں گھر بنائے گا. 12 رکعتیں جو پڑھے گا نفل, یہاں پہ نفل اس لیے کہا جا رہا ہے کہ فرض سے زیادہ ہے. اصل میں چونکہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے تو ان کو سنت رکعتیں کہا جائے گا. تو یہ چار سنت, یہ کون سی 12 سنتیں ہیں؟ چار ظہر سے پہلے, دو سنت کے بعد, دو ظہر کے بعد, دو مغرب کے بعد, دو عشاء کے بعد اور دو فجر سے پہلے, ان کو اگر ملائیں تو یہ 12 بنتے ہیں. یہ 12 سنت رکعتیں جو فرض سے زیادہ یعنی نفل ہیں, ان کو اگر کوئی باقاعدگی سے ادا کرے گا تو اس کے لیے بہشت کے گھر کا وعدہ ہے. یہ سنت موقتہ ہے. گویا اس حدیث سے امام ابو حنیفہ اور آئمہ اکرام اس بات کا جواز اخذ کرتے ہیں کہ ان چار سنتوں کو جمعے کی نماز سے پہلے بھی ادا کیا جائے گا. ترمذی نے, یہ حسن حدیث ہے اور اکثر صحابہ اور تابعین اسی رائے کے مطابق ہیں. مسلم میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر میں ظہر سے پہلے چار رکعتیں پڑھا کرتے تھے, پھر نکل کر لوگوں کو نماز پڑھاتے تھے. یعنی سنتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں پڑھتے تھے اور پھر آپ نماز پڑھاتے تھے. تو لہٰذا ابن عمر کی حدیث اور حضرت عائشہ اور حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا, ان تینوں احادیث میں پھر تطبیق یا مطابقت کیسے ہو؟ امہات المومنین دونوں کی روایت سے یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ چار سنتیں پہلے ظہر سے پڑھتے تھے. حضرت عائشہ کے قول سے پتہ چلتا ہے کہ وہ گھر پڑھتے تھے. اب حضرت ابن عمر نے جو دو رکعتیں مسجد میں جمعے سے پہلے بتائی ہیں وہ سنتیں نہیں, بیت المسجد تھے, جو آپ نے خود بھی پڑھے اور جس کی آپ نے آنے والوں کو تاکید بھی کی. تو گویا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے کیا ثابت ہے؟ ظہر کی چار سنتیں گھر میں پڑھنا, یہ وہ ہیں جو ابن عمر نے گھر کی نہیں دیکھی, اس لیے وہ صرف دو رکعتوں کا تذکرہ کر رہے ہیں. یہ دو رکعتیں جو ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں ہیں, یہ وہ تحیت المسجد کی دو رکعتیں ہیں جو آپ خود بھی پڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور اس کی تاکید بھی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو یہ تطبیق ہے ان دونوں حدیث کے درمیان. امام نووی کی رائے ہے کہ دو جائز ہیں اور چار افضل ہیں, کہ دو بھی پڑھی جا سکتی ہیں اور چار افضل ہوں گی. جمعے کی نماز کے بعد کی سنتوں میں بھی اختلاف ہے. ابن عمر کی روایت سے یہ جو حدیث ہے اس میں بعد میں دو سنتیں پڑھنا ثابت ہیں. ترمذی میں بھی اس سے ملتی جلتی حدیث ہیں. امام شافعی اور امام احمد بن حنبل
البتہ جمعے کے بعد چار رکعت سنت پڑھنے کے قائل ہیں۔ امام ابو حنیفہ دو کے قائل ہیں۔ بہرحال کچھ کی رائے یہ ہے کہ جو چار پڑھے، جو دو پڑھنا چاہتا ہے وہ دو پڑھے، جو چار پڑھے گا وہ افضل ہے۔ اب فضیلت کے لیے یہ دو سلام کے ساتھ الگ بھی پڑھی جا سکتی ہیں، یعنی دو سنتیں اور جیسے دو نفل ہم پڑھتے ہیں تو الگ دو سلام کے ساتھ پڑھی جا سکتی ہیں۔ مفصل بخاری میں ایک اور باب ہے، قرآن کی آیت باب قول اللہ تعالی فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ، کہ جب اپنی نماز کو پورا کرو تو زمین میں بکھر جاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو۔ حضرت سہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے، بہت ہی خوبصورت سا انٹرسٹنگ سا واقعہ، کہ جمعے کی نماز کے بعد زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو، یعنی کیری آن اپنی نارمل ایکٹیویٹیز کو کیری آن کرو اور مخصوص عبادات کے لیے نہیں رکھو۔ حضرت سہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ ہماری راہ میں مسجد نبوی سے واپس ہمارے گھر یا کاروبار کے راہ میں ایک عورت رہتی تھی، اسی راہ کا تذکرہ آ رہا ہے نا کیونکہ اس کو جمعے کی اس میں شامل کیا گیا ہے۔ ایک عورت رہتی تھی، اپنی کھیتی میں نالے پر گاجر اور چکندر بویا کرتی تھی۔ سب سے پہلے تو ایک بات کو یہاں پر ضروری ہائی لائٹ کروں گی کہ آج کچھ خواتین اور کچھ علماء کرام بھی یہ کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ خواتین اسلام اور ایک مسلمان بیوی کے لیے گھر کے کام کاج کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ یہ بہت عام ہے چیز کہ گھر کا کام کاج کروانا، آرگنائز کروانا، فینڈ فیچ پکوانا، سارا کچھ کروانا مرد کی ذمہ داری ہے اور یہ عورت کی ذمہ داری نہیں ہے، وہ پابند نہیں ہے۔ اگر ہم صحابیات امہات المومنین بنات الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کے رویے دیکھیں، یہاں پہ یہ خاتون صحابیہ کیا کرتی نظر آ رہی ہیں، صرف اپنے گھر کے جھاڑو نہیں لگا رہی ہیں، صرف اپنے کپڑے نہیں دھو رہی ہیں، بیونڈ دیٹ سبزی لگا رہی ہیں، گاجر لگا رہی ہیں، چکندر بو رہی ہیں، فصلیں اگا رہی ہیں، کام کاج محنت کرتی نظر آ رہی ہیں۔ حضرت اسما نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سالی، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن کیا کرتی نظر آتی ہیں؟ حضرت اسما بنت بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عقد نکاح میں تھیں، مالی طور پر تنگی تھی، فاقہ تھا، یہ گھوڑوں کو اور اونٹوں کو پانی بھی پلا دی تھی، ان کی خدمت بھی کرتی تھی، یہاں تک کہ دور سے کھجوروں کے باغ سے کھجوروں کی گٹھلیاں اپنے سر پر اٹھا کے بھی لاتی تھی، ان کو پیستی بھی تھی اور جانوروں کو کھلاتی بھی تھی، گھر کے کام کاج کرتی۔ حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو جنت کی خواتین کی سردار ہیں، کیا نظر نہیں آتی؟ چکی پیستے پیستے والد نے کیا دے کر گھر سے رخصت کیا تھا؟ چکی، مشکیزہ، اور درس دیا تھا ہاتھ سے کام کرنے اور محنت کی عظمت کا درس دے کر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رخصت کیا تھا۔ چکی پیستے پیستے آپ کے ہاتھوں پر آبلے پڑ جاتے تھے، مشکیزہ ڈھوتے ڈھوتے آپ کے سینے کے اوپر گٹھے پڑ جاتے تھے، لکڑیوں کی آگ جھونکتے جھونکتے آپ کے بال دھوئے سے بھر جاتے تھے، اور جب لونڈی مانگنے کے لیے گئی تھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشورے پر، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لونڈی دے کر نہیں، تسبیح سکھا کر بھیجا تھا۔ یہ وہ تسبیح ہے فاطمہ جو ہم نماز کے بعد پڑھتے ہیں کہ اگر تو یہ اپنے انگلیوں پر پڑے گی تو انشاءاللہ یہ تیرے دن بھر کی تھکاوٹ کے لیے کافی ہو جائے گی۔ تو مسلمان خواتین کو کوئی عیش عشرت کی زندگی اور نکمی زندگی اور پھوہڑ پن کی زندگی اور سستی اور کاہلی کی زندگی کا طریقہ سکھانا نہ سنت کا طریقہ ہے، نہ صحابہ صحابیات کا انداز ہے، نہ امہات المومنین اور بنات الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کا شیوا اور انداز تھا۔ تو یہ عورت اپنے گھر میں کھیتی نالے پر گاجر اور چکندر بویا کرتی تھی، سو جس جب جمعے کا دن ہوتا تھا تو چکندر کی جڑوں کو زمین سے اکھاڑتی تھی اور ان کو ہانڈی میں ڈالتی تھی۔ کھانا پکانا خار کی خاتون کی ذمہ داری ہے، ان کو ہانڈی میں ڈالتی تھی، پھر ایک مٹھی بھر جو کا آٹا بھی ڈال دیتی تھی، سو گاجر کی جڑیں پک کر گوشت کی طرح ہو جاتی تھی۔ آپ کو پتہ ہے کہ یہ وہ پودے ہیں جن کی ہم جڑیں تو کھاتے ہیں، گاجر بھی جڑ ہے، چکندر بھی جڑ ہے، مولی بھی جڑ ہے، تو لہٰذا
वो उसमें मुट्ठी भर जौ का आटा भी डालती थी और जड़े गाजर की जड़ें पककर गोश्त की तरह हो जाती थी। सहाबा इकराम की सादगी देखें कि वो पकी हुई नरम गाजर को भी गोश्त से तस्वुर देते हुए नजर आते। खुराक की सादगी है ना और सिंप्लिसिटी है, जो मुयसर है उस पर खुश भी हैं और उसको साबिर शाकिर होकर नहीं उसको खुशी से खा रहे हैं, उसको इंजॉय कर रहे हैं। आज कितना कुछ होता है तो आम और दस्तरखान पर उस पर नागबू चढ़ाए जा रहे होते हैं। गाजरें पक के गोश्त की तरह हो जाती थी, उसको हम जुम्मे की नमाज पढ़कर पलट कर आते थे और इस औरत को सलाम कहते थे और वो हमारे खाने वो खाने को हमारे आगे रख देती थी। गोया सलाम करना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा इकराम का शेवा और तरीका नजर आता है। वो खाना हमारे आगे रख देती थी, हम उसको उंगलियों से चाटते थे और खाते थे। कितनी सादा डाइट है और जिंदगी में कितनी सिंप्लिसिटी है। और तभी तो जिंदगी में खुशियां हैं, जब जिंदगी में शुक्र गुजारी का तरीका होता है ना तभी खुशियां होती हैं। आज इतना कुछ होने के बावजूद अब ना शुक्रिया है तो फिर ना खुश भी है और डिप्रेशन भी है। और खाते थे और हम जुम्मे के उस दिन खाने से बहुत ज्यादा तमन्ना रखते थे। और वैसे भी ये खातून क्या करती नजर आ रही है, मेहमान नवाजी करती नजर आ रही है, बहुत अच्छी मेज़बान है और बाकायदा परसिस्टेंटली मेहमान नवाजी, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ना कि जो शख्स अल्लाह और आखिर के दिन पर ईमान रखता है उसे चाहिए कि क्या करे, उसे चाहिए कि मेहमान नवाजी करे। और ये मेहमान नवाजी जो है वो बड़े कॉम्प्लिकेटेड खाने से नहीं, सादा खुराक से की जा रही है। और वैसे भी अगर हम देखें तो आज हम कहते हैं कि जी फार्म फ्रेश वेजिटेबल्स और ऑर्गेनिक फूड और वो सब प्योर नेचुरल चीज़ें, तो ये नेचर और ये ऑर्गेनिक चीज़ों के कितने करीब हैं। तो फरमाते कि जुमे के दिन उसके खाने की बहुत तमन्ना रखते थे और उसको नहायत गनीमत समझते थे, उस वास्ते कि उन दोनों सहाबा इकराम पर रिज़्क़ की बहुत तंगी थी और सख्त फकरो फाका गुजरता था और आरजू करते रहते थे कि कब जुम्मा होगा और उसका खाना मिले। कितनी सादगी और कितने दिल में हिरस भी है, कोई अच्छी चीज़ को खाने की हिरस और ख्वाहिश होना भी नापसंदीदा नहीं है। और जुमे के बाद कैडूला करने का बयान, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि हम जुमे की नमाज अव्वल वक्त में पढ़ा करते थे और उसके बाद कैलूला करते थे। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी साबित है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे साथ जुमा करते थे और कैलूला करते थे। कैलूला कहते हैं आफ्टरनून नैप को। आपको पता है कि अरब में और मक्का मदीना में एक तो गर्मी बहुत ज़्यादा शदीद होती है और गर्मी के मौसम में वैसे भी क्या होता है, दिन बहुत लंबे होते हैं, तो लंबे दिन छोटी रातें, छोटी रातों की वजह से रात को नींद पूरी नहीं होती और थकावट रहती है, और फिर गर्मी के दिनों में मजीद हरारत और गर्मी और तपिश और धूप की वजह से और थकावट होती है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गर्मियों की दोपहरों में जवाल की नमाज, जहर की नमाज जवाल के बाद और जुमे की नमाज के बाद भी कैलूले की सुन्नत हमारे लिए कायम कर दी। मुझे आसान और सहल दीन देकर भेजा गया है, सुन्नतों में कितनी हिकमत है। और सारी सुन्नतें जो हैं वो हमारी फलाह के लिए, हमारी सुकून के लिए, आराम के लिए, राहत के लिए और हमारी बेहतरी दुनिया और आखिरत की बेहतरी के लिए। अल्लाह हमें छोटी बड़ी सारी सुन्नतें अपनाने की तौफीक अता फरमाए। और याद रखिए अगर जुमे के बाद या जुहर के बाद जवाल के बाद नमाज अदा करने के बाद अगर कोई कैलूला सिर्फ इसलिए करता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैलूला किया तो उसका ये कैलूला भी क्या बन जाएगा, उसकी इबादत बन जाएगा। अल्लाह हमें अपनी नीयतों को भी इत्तबा की नीयत के लिए अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और वैसे ये भी पता चल रहा है कि जुम्मा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुहर के बाद आप जवाल के बाद अव्वल वक्त में अदा करते थे क्योंकि उसके बाद असर तक कैलूला का वक्त रह जाता था। अल्लाह हमें नमाजों के अफजल और अव्वल वक्त को समझने और अपनी ज़िंदगी में अपनाने की तौफीक अता फरमाए। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बाद इज़ हदैतना वहब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिका नश्हदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका वनतूबु अलैक। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून वसलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन सुम्मा आमीन।